अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। नाजरीन मोहतरम, आज हम आपकी खिदमत में बड़ा ही पावरफुल वजीफ़ा लेकर के हाजिर हुए हैं। नाजरीन मोहतरम, ये नज़र बद के लिए वजीफ़ा है, ये कुरानी वज़ाइफ है। नाजरीन मोहतरम, कुरान की आयत से हम अपने ऊपर की नज़र को ख़त्म कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आप इस वजीफ़े को कर देखें, इंशाअल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। चाहे वो किसी भी तरीके की नज़र बद हो, चाहे हमारी खुद की नज़र क्यों ना हो, अगर हमारी ही नज़र हमें लग गई होगी या फिर हमारी नज़र किसी और को भी लग गई होगी, तो नाजरीन मोहतरम, इस आयत से हम अपना इलाज कर सकेंगे इंशाअल्लाह। नज़र बद तो किसी को लग सकती है, अपने घर में भी किसी की भी नज़र बद लग सकती है। तो मोहतरम नाजरीन, आपको बिल्कुल भी घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नज़र बद कई तरीके की होती हैं, ज़मीनी होती है, आसमानी होती है, या फिर आपके घर में जो भी मखलूक होती है जैसे कि जिन वगैरह होती हैं। तो मोहतरम नाजरीन, किसी की भी नज़र हमें लग सकती है, तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप इंशाअल्लाह इस वजीफ़े को करें और आप देखेंगे कि कुछ दिन में ही आपको सेहत मिलने लगी है। अगर जो आप किसी की नज़र के चलते ही काफ़ी परेशान रहने लगे हैं, या आपको कुछ समझ नहीं आता कि आपको क्या करना चाहिए, आप बीमार रहने लगे हैं, आप इलाज कराते कराते थक गए हैं लेकिन आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो मोहतरम नाजरीन, ज़रूर आपको नज़र बद लगी है, आप नज़र बद के शिकार हैं। तो मोहतरम नाजरीन, ऐसे में आपको करना ये है कि आज जो हम ये कुरानी वज़ाइफ आपको बता रहे हैं, आपको इस आयत को पढ़ना है और बीमार शख्स पे दम करना है। नाजरीन मोहतरम, अगर आपके ऊपर नज़र बद लगी है, आपको लगता है कि हो सकता है कि मेरी ख़ुद की नज़र मुझे लग गई है, तो मोहतरम नाजरीन, उस शक्ल में आपको ये करना है कि आप इस दम को किसी और से पढ़वा लें और पढ़वाने के बाद अपने ऊपर दम करा लें, और या फिर आप ऐसा करें कि इस नज़र बद को ख़त्म करने के लिए आप इस पानी पर दम कर लें। अगर कोई आपके पास पढ़ने वाला नहीं है, मजबूरी तो अल्लाह भी समझता है, तो मेरी बहनें या मेरे भाई जो भी अपने आप को लगता होगा उन्हें कि हमारी ख़ुद की नज़र लग गई है, तो आप ऐसा करें कि पानी पर दम कर लें और वो पानी पी लें। इंशाअल्लाह आपको शिफ़ा नसीब होगी, पाक परवरदिगार आपको शिफ़ाए कामिला अता फ़रमाएगा। तो नाज़रीन मोहतरम, ध्यान से सुने, जो आज हम आपको वजीफ़ा बता रहे हैं ये कुरानी वज़ाइफ है। कुरानी वज़ाइफ के सबसे ज़्यादा फ़ायदे ये हैं कि आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। जो हम आपको वीडियो में बता रहे हैं, आप इस आयत को पढ़ें इंशाअल्लाह। आज हम 2 आयतें बताएंगे जो कि दोनों नज़र बद के लिए हैं। आप इन दोनों आयतों को एक साथ पढ़कर भी दम कर सकते हैं। चाहे तो आप इसे पानी पर दम करके पी लें या अपने ऊपर फूंक लें, तो इस तरीके से ये दम हो जाएगा। तो नाजरीन मोहतरम, बड़ा ही मुख्तसर सा वजीफ़ा है, लेकिन नाजरीन हमें आप लोगों को समझाना ज़रूरी रहता है, क्योंकि पता नहीं लोग किस किस तरीके के सवाल पूछने लगते हैं। लोगों के कमेंट आने लगते हैं कि हम अपनी नज़र, अगर हमारी ख़ुद की नज़र लगी हो तो हम क्या करें, या फिर अगर हमें किसी जानवर की नज़र लगी हो तो हम क्या करें, या फिर हमें ऊपर की नज़र है तो हम क्या करें। तो मोहतरम नाजरीन, ये आयत जो हम आपको बता रहे हैं ये हर तरह की नज़र के लिए कामयाब है इंशाअल्लाह। आप बस इसे पूरे यकीदे के साथ करें, आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी। आप बस इस वजीफ़े को पूरे ध्यान से करें इंशाअल्लाह। किसी भी तरीके की नज़र होगी, नज़र बद होगी, या फिर किसी की काली नज़र ही क्यों ना हो, अगर आपको काली नज़र भी लगी होगी किसी की, तो मेरी बहनें, मेरे भाई, आप इस बात को ध्यान में रखें कि नज़र वो चीज़ है जो इंसान को कब्र के घाट उतार देती है, यानी कि उसे हलाक कर देती है। तो नाज़रीन मोहतरम, आपको पता भी नहीं चलेगा और वो नज़र आपको हलाक कर देगी, आहिस्ता आहिस्ता आपको ख़त्म कर देगी। तो इंशाअल्लाह आप इस वजीफ़े को करें, आपको शिफ़ा मिलेगी। आप देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको शिफ़ा दी है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह के कलाम में बहुत ताकत है, वो इसके ज़रिए हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम के ज़रिए उस नज़र बद का
جو ہمارے اوپر بری نظر ہے اس کا اثر ہم ختم کر سکتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنیں اس وظیفے کو ضرور کریں۔ اگر ان کے معصوم بچے پر بھی کسی کی بری نظر ہوگی یا اسے نظر لگ گئی ہوگی تو اس کے لیے بھی آپ اسے کر سکتے ہیں۔ بچوں کے لیے بھی یہی نظر کا دم ہے اور بڑے لوگوں کے لیے بھی نظر کا یہی دم ہے۔ تو انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے بہت کام آنے والی یہ ویڈیو ہے، تو آپ اسے بالکل بھی اسکرپٹ نہ کریں اور پورا دیکھیں۔ تو چلیے ناظرین محترم، اب ہم رجوع کرتے ہیں وظیفے کی جانب، تو دھیان سے سنیں۔ اب جو ہم آپ کو آیت بتانے جا رہے ہیں، نظر بد کے لیے آپ پڑھیں، اس کا دم کریں۔ وَإِن يَقُودُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا يُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ۔ تو ناظرین محترم، یہ ایک آیت ہے جو ہم نے آپ کو بتائی ہے، یہ قرآن کی آیات ہے، آپ اسے پڑھ سکتے ہیں۔ کالی سے کالی نظر بھی آپ اس دم سے ختم کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ بہت ہی مجرب یہ نظر کے لیے قرآن کی آیات ہے، سننے میں اور کہنے میں آسان ہے، اور پڑھنے والے کے لیے تو جو پڑھا لکھا ہوتا ہے اس کے لیے تو بہت ہی آسان ہے۔ تو ناظرین محترم، چلیے اب میں آپ کو دوسری آیت بتاتی ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم اذہب عنہ الرح وبرداہ وصباہ۔ تو ناظرین محترم، بس یہی دو آیتیں ہیں، آپ ان دونوں آیتوں کو پڑھیں۔ اس کا ترجمہ ہم آپ کو پڑھ کر کے سناتے ہیں۔ اے اللہ العزیز، مجھے اس نظر بد کی سردی اور گرمی سے محفوظ رکھ، اس کی مصیبت سے مجھے دور کر دے۔ ناظرین محترم، بہت ہی پاورفل یہ وظیفہ آج ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ ناظرین محترم، ان دونوں آیتوں کو پڑھنا کیسے ہے ہم وہ آپ کو بتا دیتے ہیں۔ تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ آپ ان دونوں آیتوں کو پڑھیں انشاءاللہ۔ آپ 11 دن تک انہیں لگاتار پڑھیں، 11 دن تک آپ کو انہیں پڑھنا ہے۔ دھیان سے سنیں، آپ اسے کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، اس کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے۔ جس وقت آپ کو پورے دن میں یاد آ جائے آپ اس وقت اسے پڑھ لیں۔ اسے پڑھنے کا طریقہ بس یہی ہے کہ جس کو نظر ہوئی ہے اس کے اوپر آپ کو دم کرنا ہے، اور یہ آیت آپ کو دونوں ملا کر کے 11 مرتبہ ہی پڑھنی ہے۔ آپ یہ دھیان رکھیں 11 دن تک پڑھنی ہے اور 11 مرتبہ پڑھنی ہے۔ تو ناظرین محترم، ہم یہ دونوں آیتیں آپ کی اسکرین پر بھی لگا دیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ اللہ رب العزت آپ کو ان آیتوں سے شفا عطا فرمائے، آپ کو جو بھی پریشانی ہے وہ آپ کی دور ہو جائے، چاہے وہ بیماری سے ریلیٹڈ ہو یا پھر کاروبار پہ نظر ہو یا پھر آپ کے اوپر نظر ہو، آپ کے بالوں پر نظر ہو، کسی بھی طریقے کی نظر ہو، آپ کے گھر میں آپ شادی شدہ ہیں آپ کی شادی پر نظر ہو، تو آپ بالکل بھی گھبرائیں نہیں اور آپ اس وظیفے کو کریں انشاءاللہ عز و جل۔ اللہ رب العزت آپ کو ہر ایک طرف سے کامیابی نصیب فرمائے گا، اور اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کو تندرستی عطا فرمائے گا۔ تو میری بہنوں، بہت ہی پاورفل یہ مجرب وظیفہ آج ہم نے آپ کو بتایا ہے۔ یہ آپ اپنے بچوں پر بھی دم کر سکتی ہیں، جیسے کہ بعض وقت ایسا ہوتا ہے کہ بچے چڑچڑے ہو جاتے ہیں، اچانک سے رات میں رونے لگتے ہیں، پریشان کرنے لگتے ہیں، تو آپ اس وظیفے کو کریں انشاءاللہ۔ ہو سکتا ہے کہ انہیں نظر ہو گئی ہے، کیونکہ بعض وقت ماں باپ کی بھی نظر ہو جاتی ہے، تو انشاءاللہ وہ نظر ٹھیک ہو جائے گی۔ نظر کا دم ڈالیں گے آپ تو بچوں کو سکون ملے گا۔ بس یہی مختصر سا وظیفہ ہے۔ اگر وظیفہ آپ لوگوں کو پسند آئے تو آپ ناظرین سے گزارش ہے، ہمارے چینل پر نئے آنے والے محترم ناظرین ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم ایسے ہی ضرورت کے ویڈیو لاتے رہتے ہیں۔ ناظرین محترم، آپ لوگوں سے گزارش ہے کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھا کریں، کیونکہ پتہ نہیں کب کس کے منہ سے نکلا ہوا آمین قبول ہو جائے اور آپ کی ہماری قسمت سنور جائے۔ ناظرین محترم، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں صدقہ جاریہ کی نیت سے، کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبت کو ٹال دیتا ہے۔ محترم ناظرین، ہماری ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دیں، کیونکہ آپ کے ایک لائک سے ہمیں موٹیویشن ملتا ہے۔ تو ناظرین محترم، بس یہی مختصر سا وظیفہ آج ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ ناظرین محترم، ہر چیز کو ہمیں بتانا لازمی رہتا ہے، کیونکہ پھر لوگ پتہ نہیں کیسے کیسے کمنٹ کرتے ہیں اور سوال جواب کرتے رہتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ لمبے لمبے آپ جو لیکچر دیتی ہیں یہ مت دیا کیجیے، تو میری بہنوں، ہمیں بتانا بہت ضروری رہتا ہے، ورنہ پھر ہم بار بار
آپ کو وہی بات بتائیں گے تو ہمارا بہت ٹائم جائے گا، اس لیے ہم آپ کو ایک ہی بار میں سب کچھ سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں کی گزارش ہے، دعا میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔